بھلا وہ امام علی مقام امام حسین غلط ہو سکتے ہیں؟ یزید نے امام علی مقام کو نہ سمجھا اس وقت کے اور بعد کے یزیدیوں نے بھی امام کو نہ سمجھا. بات قابل توجہ ہے کہ یزید نے امام علی مقام کو نہ سمجھا اس وقت کے یزیدیوں نے اور بعد کے یزیدیوں نے بھی امام علی مقام کو نہ سمجھا. انہوں نے نہ جانا کہ حسین کون ہے, قرآن کون ہے, حسین کیا, قرآن کیا, حسین کا قرآن سے تعلق کیا ہے, قرآن کا حسین سے تعلق کیا ہے. بھائی جس نے قرآن کو مانا اس نے حسین کو مانا, جس نے حسین کو مانا اس نے قرآن کو مانا. جو قرآن کا ہوا وہ حسین کا ہوا, جو حسین کا ہوا وہ قرآن کا ہوا, جو حسین کا مڑ کر وہ قرآن کا مڑ کر, جو قرآن کا مڑ کر وہ حسین کا مڑ کر. بھائی کیوں کہ جہاں قرآن آیا وہاں حسین آیا, جہاں قرآن آیا وہاں حسین آیا, جس جگہ قرآن آیا اسی جگہ حسین آیا, جس ملک میں قرآن آیا اسی ملک میں حسین آیا, جس دھرتی پہ قرآن آیا اسی دھرتی پہ حسین آیا, جس شہر میں قرآن آیا اسی شہر میں حسین آیا, جس برادری میں قرآن آیا اسی برادری میں حسین آیا, جس خاندان میں قرآن آیا اسی خاندان میں حسین آیا. بھائی جس گھر قرآن آیا اسی گھر حسین آیا, جس کے سینے میں قرآن آیا اور اسی کے کندھوں پہ حسین آیا. جس کے سینے میں قرآن آیا اور اسی کے کندھوں پہ حسین آیا. نہیں کہنا تو ڈٹ کے بولو نا, پیار سے بولو نا, للکار کے کہہ دو, ایک بار ذرا جوش سے بولو نا. بھائی جس کے سینے میں قرآن آیا اور اسی کے کندھوں پہ حسین آیا. قرآن نے کہا حسین میں تیرا غمخوار ہوں, حسین نے کہا سن اے قرآن میں بھی تیرا وفادار ہوں. قرآن نے کہا ہے حسین تیری شہادت کے بعد میں تیری ہمیشہ کی زندگی کا اعلان کروں گا, حسین نے کہا سن اے قرآن میں بھی فاطمہ مظہرہ کا لخت ذکر ہو کر فاتح خیبر کا نور نظر ہو کر اعلان کر دینا چاہتا ہوں کہ اگر تو میری شہادت کے بعد میری ہمیشہ کی زندگی کا اعلان کرے گا تو میں بھی اعلان کر دینا چاہتا ہوں کہ نیزے کی نوک پہ چڑھ کر تیری تلاوت کروں گا.